بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين رواه البخاري تمام قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا بڑائی اور بزرگی خالق کائنات مالک و ارض و سما کے لیے ہے جس نے ہم تمام انسانوں کو پیدا کیا اور پیدا کر کے یوں ہی بیکار نہیں چھوڑا بلکہ ہم سب کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء اکرام کو مبعوث کرتا رہا بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کے اصحاب جملہ مؤمنین اور متبعین پر. میرے اسلامی بھائیو, موضوع خطابت ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. موضوع کے وضاحت سے پہلے ہم لفظ محبت کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ محبت کس کو کہتے ہیں. محبت یہ عداوت کا ضد ہے, محبت یہ مودت اور چاہنے کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے. یعنی انسان جس چیز کو پسند کرتا ہے اور جس چیز کو اچھا تصور کرتا ہے اسی کو محبت کہا جاتا ہے. لیکن محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مراد کیا ہے؟ انسان کے دل کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس طریقے سے راغب ہو جانا کہ اپنی جان سے, اپنی اولاد سے, یہاں تک کہ سارے لوگوں سے, تمام محبوب اور پسندیدہ چیزوں سے زیادہ آج صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, ایثار و قربانی کا جذبہ ایک انسان کے اندر ظاہر ہو جائے, وہی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آئیے ہم محبت اور لفظ عشق کا فرق سمجھتے ہیں. جیسا کہ ہمارے بہت سارے بھائیوں کا یہ دعویٰ ہے, کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں, اپنے آپ کو عاشق رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. تو آئیے ہم سمجھتے ہیں کہ محبت اور لفظ عشق کے درمیان فرق کیا ہے, اس پوائنٹ کو ہم سمجھتے ہیں. محبت ایک انسان اپنے والد سے کرتا ہے, محبت ایک انسان اپنے بیوی سے کرتا ہے, محبت ایک انسان اپنے اولاد سے کرتا ہے, محبت ایک انسان اپنی جان سے کرتا ہے, محبت اسی طریقے سے بہت ساری چیزوں سے کی جاتی ہے. لیکن لفظ عشق جو ہے یہ عاشق اور معشوقہ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یعنی ایک لڑکا اور ایک لڑکی کے درمیان جب محبت ہو جاتی ہے تو اس کو عاشق کہا جاتا ہے کہ فلاں لڑکا فلاں لڑکی پہ فریفتہ ہو گیا ہے. ایسے لوگوں کے لیے لفظ عشق کا استعمال کیا گیا ہے. تو میرے بھائیوں, ذرا غور تو کریے کہ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی کے لیے لفظ عشق کا استعمال کر کے
محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے دار بنے ہوئے ہیں تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی جس کے لیے تم لفظ عشق کا استعمال کرتے ہو, تم گستاخ رسول ہو, تم نبی کے سامنے گستاخی کرتے ہو, یا ہم گستاخ رسول ہیں. میرے بھائیو, یہ لفظ محبت اور عشق کے درمیان فرق ہوا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بھی لفظ محبت کا استعمال کیا ہے. فطری اور طبعی دونوں اعتبار سے لفظ محبت کو استعمال کیا ہے. یعنی ایک انسان اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے, ایک انسان اپنی اولاد سے محبت کرتا ہے, تمام مرغوب اور پسندیدہ چیزوں سے محبت کرتا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے فطری اور طبعی دونوں اعتبار سے اللہ رب العالمین نے محبت کا لفظ استعمال کیا ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا, تم بہت زیادہ مال سے محبت کرتے ہو. اور ایک اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, کہ اللہ رب العالمین توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے, توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے, پاکی حاصل کرنے والوں کو اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے. اسی طریقے سے ایک جگہ اور اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَزُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. کہ مرغوب چیزوں کی محبت ایک انسان کے لیے مزین کر دی گئی ہے, جیسے عورتوں کی محبت, بیٹوں کی محبت, سونے چاندی کے جو خزانے ایک انسان اکٹھا کر کے رکھتا ہے اس کی محبت, نشان زدہ گھوڑوں کی محبت, چوپایوں کی محبت, کھیتیوں کی محبت, ان ساری چیزوں سے ایک انسان محبت کرتا ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے ذالک متاع الحیات الدنیا, یہ تو دنیاوی زندگی کے ساز و سامان ہے, یہ دنیا تک باقی رہنے والے ہیں, آخرت میں یہ چیزیں کام نہیں آئیں گی. تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بھی لفظ محبت کا استعمال کیا ہے, لفظ حب کا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بھی استعمال کیا ہے. میرے بھائیو, جس طریقے سے ایک انسان اللہ رب العالمین پر ایمان لانے کے بعد اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اپنے زندگی کے تمام خواہشات کو اللہ رب العالمین کی رضا مندی کے تابع کر دے گا, اپنے زندگی کے آخری سانس تک اللہ رب العالمین کے رضا کا طلبگار بنا رہے گا, اسی طریقے سے ایک انسان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے کے بعد اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ رب کائنات کے مرضی کو حاصل کرنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ اور نمونہ تسلیم کرے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد قیامت تک کے لیے فلاح و کامیابی, کامیابی اور کامرانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور محبت کو سمجھتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ذات گرامی ہے, وہ واحد ذات گرامی ہے جن کی اتباع واجب الاتباع ہے, جن کی اتباع کیے بغیر کسی انسان کے لیے چھٹکارا نہیں ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ میرے نبی سے محبت کرو, میرے نبی کی اتباع کرو, میں تم کو اپنا محبوب بنا لوں گا. فرمان الہی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ رب العالمین کے محبوب بننے چاہتے ہو تو نبی کی اتباع کرو, نبی کے فرمان کو اپنی زندگی میں لاگو کرو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اسوہ اور نمونہ تسلیم کرو تو اللہ رب العالمین تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. اور یہی نہیں, اللہ رب العالمین نے یہ بھی فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اور اس کے رسول تمہارے لیے جس چیز کا فیصلہ کر دیں اس کو تم آخری فیصلہ تسلیم کرو, اس میں تمہیں دائیں اور بائیں دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ آخری فیصلہ ہوتا ہے, تمہیں اسے تسلیم کرنی پڑے گی. اللہ رب العالمین فرماتا ہے فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ تیرے رب کی قسم, اللہ رب العالمین اپنی ذات کی قسم کھا کر کے کہہ رہا ہے کہ تم میں کا کوئی شخص حقیقی مومن نہیں ہو سکتا ہے یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو آخری فیصلہ تسلیم کر لے.
یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا ہے. محبت تو آپ کے چچا ابو طالب میں نہیں کی تھی. آپ کے چچا ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے. حضرت ابو طالب اپنے بھتیجے کے آنکھوں میں جب آنسو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں, اے بھتیجے تو غمگین نہ ہو, بلا خوف و خطر تو لوگوں کو دین کی دعوت دے, اگر تیرے خلاف کوئی انگلی بھی اٹھائے گا تو میں اس کے انگلی کو قلم کر دوں گا. شعب ابی طالب کے اندر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قید کیا جاتا ہے, ابو طالب کو خبر پہنچتی ہے, ابو طالب اپنے بیٹے کو لے کر کے قید خانے جاتے ہیں, قید خانے میں جا کر کے مقید ہو جاتے ہیں, رات ہوتی ہے, تاریکی چھا جاتی ہے, تو ابو طالب کہتے ہیں, اے محمد تو اپنے بستر سے اٹھ جا اور میرے بیٹے کے بستر پہ جا کر کے سو جا, تاکہ اگر دشمن تجھ پہ حملہ کرے تو بچ جائے اور میرا بیٹا قتل کر دیا جائے. لوگوں نے سوال کیا, اے اللہ کے رسول, بھتیجے سے اتنی زیادہ محبت کرنے والے چچا کا کیا انجام ہوگا, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا چچا جہنم کے وسط میں تھا, میں اس کو کھینچ کر کے کنارے پہ لے آیا, قیامت کے دن اس کے دونوں پیر کے نیچے دو انگارے رکھے جائیں گے جس کی وجہ سے اس کی کھوپڑیاں کھول رہی ہوں گی. میرے بھائیو ایسا کیوں ہوگا؟ اس لیے ہوگا کہ اس نے محبت کے تقاضے کو پورا نہیں کیا. محبت کا جو تقاضا تھا اس کو پورا نہیں کیا. محبت کا تقاضا یہ تھا کہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے کہا تھا, اے میرے چچا میرے کانوں میں اس کلمے کو پڑھ لیجئے, قیامت کے دن میں آپ کے لیے سفارش کروں گا. وہ کلمہ نہیں پڑھے تھے جس کی وجہ سے ان کا یہ انجام ہوا تھا. میرے بھائیو بہت سارے لوگ محبت کے دعوے دار ہیں, محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن سچی محبت کا دعویٰ کرنے والا کون ہے؟ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کوئی غریب نواز نہیں ہے, کوئی غوث اعظم نہیں ہے, کوئی حکومت دینے والا نہیں ہے, کوئی سپاہ دینے والا نہیں ہے, کوئی بندہ نماز نہیں ہے, الا اللہ سوائے رب کائنات کے اللہ رب العالمین ہی کی جو ذات ہے جو تمام کاموں کو انجام دینے والی ہے. محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا یہ ہے کہ ایک انسان کلمہ توحید کو تسلیم کرے. اگر ایک انسان کلمہ توحید کو تسلیم کرتا ہے تو گویا کہ وہ سچی محبت کرتا ہے, لیکن اگر کلمہ توحید کو وہ ٹھکرا دیتا ہے تو جھوٹی محبت کرتا ہے. اور میرے بھائیو جھوٹی محبت یہ اللہ رب العالمین کی یہاں کام آنے والی نہیں ہے. جھوٹی محبت تمہیں جنت میں داخل نہیں کرے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں کا کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا ہے یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے جان سے اس کے اولاد سے یہاں تک کہ کائنات کے ساری چیزوں سے زیادہ اس کے نزدیک میں محبوب ہو جاؤں. آپ انگوٹھے چوم کر کے محبت کا اظہار کرتے ہیں, آپ محفل میلاد کو منعقد کر کے محبت کا اظہار کرتے ہیں, آپ ان ساری چیزوں کو کر کے محبت کا اظہار کرتے ہیں اور اپنی بیگم اپنی بیٹیوں اور اپنی اولاد اور اپنی رشتہ داروں سے زیادہ محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کرتے ہیں. ذرا غور تو کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, وعف اللحا داڑھی کو بڑھاؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں داڑھی کو بڑھاؤ. ایک طرف محبت رسول کا تقاضا ہے تو دوسری طرف بیوی کا تقاضا ہے. بیوی کہتی ہے داڑھی کو شیو کرو, شادی سے پہلے تمہارے چہرے پہ داڑھی نہیں تھی, شادی کرنے کے بعد داڑھی رکھنا یہ ہمیں گوارا نہیں ہے, داڑھی کو چھلو. میرے بھائیو بتلاؤ کس کو ترجیح دو گے, محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ترجیح دو گے یا اپنے بیوی کے محبت کو ترجیح دو گے؟ ایک انسان
بیوی اپنے بیگم کے محبت کو ترجیح دیتا ہے، اپنے داڑھی کو شیو کراتا ہے، اس کو لے جا کر کے گٹر میں ڈال دیتا ہے۔ میرے بھائیو، یہی محبت رسول کا تقاضا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس گھر میں تصویر ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں داخل ہوتے ہیں۔ ہم ہیں اور آپ ہیں، ہم اپنا جائزہ لیں، اپنے گھروں کا جائزہ لیں۔ ہمارے گھروں میں تصویریں لٹکتی ہیں اور ہم دعویٰ کرتے ہیں، ہم محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دعویٰ کرتے ہیں۔ کیا محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی تقاضا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنی بیویوں کو، اپنی لڑکیوں کو، مومنوں کی عورتوں کو، مومنوں کی لڑکیوں کو پردہ کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ کہتے ہیں تم اپنے بیویوں کو حکم دے دو، اپنی بچیوں کو حکم دے دو کہ اپنے سر پر دوپٹہ ڈال لیا کریں، اپنے سینے پر دوپٹہ ڈال لیا کریں، اور جب وہ باہر نکلے تو اپنے اوپر برقع ڈال لیا کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حکم دیتے ہیں۔ لیکن شب آپ اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ بچی کو پردہ کرنے کا حکم دو، تو آپ کی بیوی کہتی ہے ماڈرن دور ہے، یہ نیا زمانہ ہے، یہ فیشن کا دور ہے، پردہ کرنے کا حکم تو پہلے کے زمانے میں تھا، اب پردہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الہم و موت، دیور موت ہے، لیکن جب بھابھی سے کہا جاتا ہے کہ اپنے دیور سے پردہ کرو تو بھابھی کیا جواب دیتی ہے؟ میرا کزن ہے، یہ میرا بھائی ہے، یہ میرا بچپن کا ساتھی ہے، بچپن میں میرے ساتھ کھیلا کرتا تھا، بچپن میں میرے ساتھ پڑھائی کیا کرتا تھا، پھر میں اس سے کیسے پردہ کروں؟ میرے بھائیوں، یہی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا ہے۔ انگوٹھے چومنا یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے، محبت ڈیمانڈ کرتی ہے، محبت تقاضا کرتی ہے کہ محب کے تقاضوں کو پورا کیا جائے، اس کے اتباع کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، ابو داؤد کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے ہیں، جوتے پہن کر کے نماز پڑھاتے ہیں، درمیان نماز میں اللہ رب العالمین کی طرف سے وحی آتی ہے کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہے، آپ اپنے جوتے کو نکال دیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوتے کو نکال کر کے ایک طرف کر دیتے ہیں، صحابہ آپ کو جوتا نکالتے ہوئے دیکھتے ہیں، وہ بھی اپنے جوتے کو نکال دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سلام پھیرتے ہیں تو کہتے ہو میرے صحابہ تم جوتے کیوں نکال دیے؟ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہم نے آپ کو نکالتے ہوئے دیکھا، جس کی وجہ سے ہم لوگوں نے بھی اپنے جوتے کو نکال دیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے میرے صحابہ، اللہ رب العالمین کے جانب سے میرے پاس وہی آئی، میرے جوتے میں گندگی لگی ہوئی تھی جس کی وجہ سے میں نے اپنے جوتے کو نکال دیا، تم لوگوں کے جوتے میں کیا لگا تھا؟ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، آپ نے تو اللہ کے حکم سے اپنے جوتے نکال دیے، ہم نے آپ کی محبت میں اپنے جوتے کو نکال دیا۔ یہ محبت رسول ہے، یہ محبت کا تقاضا ہے۔ محب رسول وہ ہوا کرتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے انتظار میں لگے رہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کا اعلان کرتے ہیں، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے، جن کو فرشتوں نے غسل دیا، نئی نئی شادی ہوتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کا اعلان کرتے ہیں، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاد کا حکم سنتے ہی نکل جاتے ہیں، میدان جنگ میں جاتے ہیں، ان کو شہید کر دیا جاتا ہے، ان کی بیوی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں حاضر ہوتی ہیں، کہتی ہیں اے اللہ کے رسول، یہ میرے شوہر ہیں، یہ ابھی میرے پاس تھے اور آپ نے جہاد کے لیے اعلان کیا، یہ فوراً جہاد کے لیے نکل گئے، انہوں نے غسل نہیں کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں غسل دیجئے، شریعت کا تقاضا ہے کہ انہیں غسل لیا جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تلاش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ تم ایسے شخص کو
غسل دینے کے لیے کہہ رہی ہوں جسے آسمان والے کی طرف سے غسل دیا جا رہا ہے, جن کو فرشتوں نے غسل دیا. میرے بھائیو, محبت رسول کا تقاضا یہ تھا کہ نبی کی طرف سے حکم ہوتا ہے فوراً وہ نکل جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے صحابہ کرام سے کہتے ہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہے, آج وہ یہود و نصارہ کے ساتھ جا کر کے عصر کی نماز ان کے ساتھ ادا کرے. صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکل جاتے ہیں, راستے میں عصر کا وقت ہو جاتا ہے, صحابہ کرام کے درمیان اختلاف پیدا ہو جاتا ہے. اس میں سے ایک گروہ کہتا ہے کہ عصر کا وقت نکل جائے ہمیں یہ گوارا ہے, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہمیں یہود و نصارہ کے ساتھ جا کر کے وہاں پہنچ کر کے نماز عصر ادا کرنی ہے, ہم وہیں جا کر کے ادا کریں گے. یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسجد سے نکلتے ہیں, مسجد سے باہر نکلتے ہیں, دیکھتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت طلحہ اور حضرت زبیر, یہ سارے صحابہ کرام راستے میں چل رہے ہیں. کچھ صحابیات بھی, حضرت صفیہ, حضرت میمونہ, حضرت ماریہ, یہ ساری صحابیات بھی ان کے ساتھ چل رہی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں سے خطاب کر کے کہہ رہے ہیں کہ اے عورتوں, تم راستے کے کنارے سے چلا کرو, تم راستے کے کنارے سے چلی کرو. نانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں, صحابیات اس طریقے سے راستے کے کنارے سے چلتی ہیں کہ ان کے کپڑے دیواروں میں چبھنے لگتے ہیں, دیواروں کے کنارے سے وہ چلنے لگتی ہیں, پھر دوبارہ وہ راستے کے بیچ سے نہیں چلتی ہیں. یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا ہے. آئیے اب ہم کچھ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیوں کو بھی سمجھتے ہیں. صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور دیدار کے کتنا زیادہ شوق رکھتے تھے. بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اس کی راویہ ہیں, وہ بیان کرتی ہیں کہ ایک دن ہم سب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر سورج کے ڈوبنے کے وقت, یعنی سورج کے زوال کے وقت ان کے گھر بیٹھی ہوئی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوپر چادر ڈال کر کے آ رہے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت میں کبھی تشریف نہیں لایا کرتے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسے موقع پر تشریف لانا یہ کسی مقصد سے خالی نہیں ہو سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پہنچتے ہیں, اندر آنے کی اجازت طلب کرتے ہیں, اجازت دی جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو بیٹھے ہیں ان کو باہر جانے کے لیے کہہ دو. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول, یہ تو آپ کے گھر والے ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو مکہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دے دیا ہے. ہجرت کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اللہ کے رسول, کیا میں بھی آپ کے ساتھ چلوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ہاں تم کو بھی چلنا ہے. جب یہ خبر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتے ہیں تو اتنا زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ ان کے آنکھوں سے آنسو نکلنے لگتے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ میں پہلی مرتبہ یہ موقع دیکھا کہ ایک آدمی خوشی کے موقع پر بھی رو دیتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اجازت پا کر کے اتنا زیادہ خوش ہو جاتے ہیں کہ ان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. تو میرے بھائیو, یہ صحابہ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت کے بہت زیادہ شوقین تھے. دوسرا واقعہ دیکھیے, بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں, 11 انصاریوں اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے.
غزب احد کا یہ واقعہ ہے. غزب احد کے موقع پر سب مسلمان ادھر ادھر منتشر ہو گئے. میدان جنگ میں 11 انصاری صحابی اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مشرکوں سے کون قتال کرے گا؟ حضرت طلحہ کہتے ہیں اللہ کے رسول میں. اس کے بعد اللہ کے رسول فرماتے ہیں طلحہ تم اپنی جگہ پہ رکے رہو. اس کے بعد کہتے ہیں کہ مشرکوں سے کون قتال کرے گا؟ ایک انصاری صحابی کہتے ہیں اللہ کے رسول میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے جہاد کی اجازت دیتے ہیں. وہ انصاری صحابی میدان جنگ میں جاتے ہیں, لڑتے ہیں, شہید کر دیے جاتے ہیں. اس کے بعد پھر دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مشرکین سے کون قتال کرے گا؟ پھر حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول میں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں طلحہ تم اپنی جگہ پہ رکے رہو. اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مشرکین سے کون قتال کرے گا؟ پھر ایک انصاری صحابی کہتے ہیں اللہ کے رسول میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھی اجازت دے دیتے ہیں. وہ بھی جاتے ہیں میدان جنگ میں, لڑتے ہیں, شہید کر دیے جاتے ہیں. اسی طریقے سے 11 انصاری صحابی جو رہتے ہیں وہ شہید کر دیے جاتے ہیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مشرکین سے کون قتال کرے گا؟ حضرت طلحہ بن عبید اللہ کہتے ہیں اللہ کے رسول میں. وہ میدان جنگ میں جاتے ہیں. یہ اتنے بڑے تیر انداز تھے کہ جنگ کے اندر انہوں نے 3 کمانیں توڑ دی تھیں. اگر کوئی آدمی اس درمیان سے گزرتا تو کہتے تھے کہ انہیں اپنی تیر دے دو. یہ 11 انصاری صحابیوں کے مقابلے میں یہ جنگ کرتے ہیں. یعنی جتنا جنگ وہ 11 صحابی کرتے ہیں, یہ اکیلے ان کے برابر جنگ کرتے ہیں. اس کے بعد ایک آدمی ان پر بھی وار کرتا ہے, ان پر بھی حملہ کرتا ہے, جس کی وجہ سے ان کے ہاتھ کی انگلیاں کٹ جاتی ہیں. وہ حق کرتے ہیں, افسوس کرنے لگتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم اس کی جگہ اللہ کا نام لیے ہوتے تو اللہ رب العالمین فرشتوں کے ذریعہ تمہاری حفاظت کر دیتا. اس کے بعد دشمنوں کے رخ کو اللہ رب العالمین پھیر دیتا ہے. تو یہ تھے صحابہ کرام. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس لیے جان و مال کی قربانی دیا کرتے تھے. مسلم شریف کی روایت ہے, حضرت ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تہجد کی نماز کے لیے, وضو کے لیے, پیشاب و پیخانے کے لیے پانی وغیرہ رکھا کرتے تھے. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی رکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اے ربیعہ آج تمہیں جو مانگنا ہو وہ مانگ لو. حضرت ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں اللہ کے رسول ہمیں تھوڑا سوچنے کا موقع دے دیجئے. ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچنے لگتے ہیں. کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد تو جنت سب کو ملے گی, آج میں کیوں ایسی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ مانگ لوں جس کا مطالبہ کسی نے نہ کیا ہو. وہ سوچتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں اسألک مرافقتک فی الجنہ, اے اللہ کے رسول جنت میں آپ کی میں رفاقت چاہتا ہوں, میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے ربیعہ ابن کعب تم اس کے علاوہ کچھ مانگ لو. ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول مجھے اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعنی علی نفسک بکثرت السجود, تم زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھ کر کے میری یہ مدد کیا کرو. یعنی تم زیادہ سے زیادہ نمازیں ادا کرو, تم قیام اللیل کرو, تہجد کی نمازیں ادا کرو, تمہیں میری رفاقت حاصل ہو جائے گی. یہ صحابہ کرام تھے, یہ صحابہ کرام کی محبت تھی. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کس طرح کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جس چیز سے روک دیا کرتے تھے اس چیز سے کس طریقے سے باز آ جایا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی رسول آتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاتھ میں انگوٹھی دیکھتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں؟ سونے کی انگوٹھی دیکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رحمت کی نظر کو پھیر لیتے ہیں. صحابی رسول کہتے ہیں کیا وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے اپنی نظر کو پھیر لیے ہیں؟ صحابہ کرام کہتے ہیں تمہارے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہے جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے, جس سے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کرتے ہیں. صحابی رسول اپنے
انگلی سے انگوٹھی کو نکالتے ہیں اور زمین پر پھینک دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی کے چہرے کو دیکھتے ہیں مسکرا دیتے ہیں. اے میرے بھائی تم اس کو زمین پر کیوں پھینک رہے ہو, اس کو اٹھا کر کے لے لو اور اپنے گھر کی عورتوں کو دے دینا. تمہارے گھر کی عورتوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سونا اور چاندی حلال ہے. عورتیں سونا اور چاندی کو پہن سکتی ہیں, اس کو استعمال کر سکتی ہیں. صحابی رسول کہتے ہیں کہ ایسا میں کبھی نہیں کر سکتا. جس چیز سے میرے نبی نے اپنی رحمت کے نظر کو پھیر لیا ہو اس چیز کو میں اپنے گھر میں لے جانا گوارا نہیں کرتا ہوں. یہ محبت رسول کا تقاضا ہے, یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی علامت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز سے انہیں باز رہنے کے لیے کہتے ہیں اسے فوراً باز آ جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو شراب سے منع کرتے ہیں. مسلم شریف کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے راوی ہیں. میرے بھائیو عربوں کی یہاں سب سے زیادہ محبوب چیز جو تھی جو چیز میں اپنے آبا و اجداد سے وراثت میں ملی ہوئی تھی وہ شراب تھی. شراب سے بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے, انہیں بہت زیادہ پسند تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک منادی کو حکم دیتے ہیں کہ جاؤ مدینہ کے گلیوں میں اعلان کر دو کہ آج کے دن سے شراب حرام ہو گئی ہے. منادی اعلان کرتا ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں سخیب نامی شراب لوگوں کو پلا رہا تھا. میرے کانوں میں آواز آتی ہے, حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکم دیتے ہیں کہ شراب کو زمین پر اڈیل دو. شراب کو اڈیل دیا جاتا ہے, جن کے ہاتھوں میں شراب کا جام ہوتا ہے اس کو پھینک دیتے ہیں, جو پی لیتے ہیں اپنے منہ میں انگلیاں کر کے کھے کر دیتے ہیں اور اپنے مشکیزوں اپنے گھڑوں کو زمین پر پھینک دیتے ہیں, شراب کو اڈیل دیتے ہیں. مدینہ کے گلیوں میں شراب نظر آنے لگتا ہے. میرے بھائیو یہ محبت رسول کی علامت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھریلو گدے کے کھانے سے منع کرتے ہیں. مسلم شریف کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی ہیں, وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک صحابی رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول گدے کھا لیے گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے ہیں. پھر کہتے ہیں اللہ کے رسول گدے کھا لیے گئے. پھر صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ گدھے ختم کر دیے گئے, گدھے ختم کر دیے گئے. آج صلی اللہ علیہ وسلم ایک منادی کو حکم دیتے ہیں کہ جاؤ اعلان کر دو. منادی اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے, لوگوں کے گھروں میں گدھے کے گوشت ہنڈیوں میں ابل رہے ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ان کے کانوں تک پہنچتا ہے, وہ ان ہڈیوں کو اڑیل دیتے ہیں, زمین پر پلٹ دیتے ہیں. میرے بھائیو یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی علامت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کرام دفاع بھی کیا کرتے تھے. آج صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع بھی کیا کرتے تھے. آج صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا, آج صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انتقال سے پہلے لشکر اسامہ کو روانگی کے لیے پلان بناتے ہیں, رومیوں کے ایک علاقے کی طرف بھیجنا چاہتے ہیں, لیکن آج صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو جاتا ہے. آپ کے انتقال کے بعد مدینے کا حال بہت زیادہ سنگین ہو جاتا ہے, بہت زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے, بہت سارے عرب قبائل پلٹنے والے ہو جاتے ہیں. مدینے کے اندر بہت زیادہ لوگوں کو پریشان کیا جانے لگتا ہے, یہاں تک کہ لوگ مدینے پر حملہ کرنے کی تیاری کر لیتے ہیں. عمار ابن یاسر جیسے جلیل القدر صحابی کی حیثیت بکریوں کی طرح, ان بکریوں کی طرح ہو جاتی ہے جن کا کوئی چرواہا نہیں ہو جاتا ہے. مدینہ اپنی وسعت کے باوجود اتنا تنگ ہو جاتا ہے کہ جتنے تنگی کے ساتھ ایک انسان کے انگلی کے اندر انگوٹھی گھسائی جاتی ہے اتنا تنگ ہو جاتا ہے. یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں. آج صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو جاتا ہے, لشکر اسامہ کی روانگی نہیں ہو پاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست, آج صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ذمہ داری کو سنبھالتے ہیں. اس کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار ہوتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے دوسرے دن منادی کو حکم دیتے ہیں کہ مدینہ کے اندر اعلان کر دو کہ لشکر اسامہ جمع ہو جائیں. اعلان ہوتا ہے لشکر اسامہ, اسامہ کے لشکر کے سارے لوگ جمع ہو جاتے ہیں. حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور عذر بیان کرتے ہیں, معذرت پیش کرتے ہیں. کیوں؟ انہیں مدینہ کے سنگین حالات کا علم تھا, وہ خوف زدہ ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں کہ اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں روانہ مت کریے. لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نہیں, تم نے ایسی بات کہنے کی جسارت کیسے کی, تو نے اتنی بڑی بات کہنے کی ہمت کیسے کی. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کے تعمیل کیے بغیر میں اپنے خلافت کا کوئی کام نہیں کر سکتا ہوں. مجھے یہ بات پسند ہے کہ پرندے مجھے اچک لیے جائیں, مجھے پرندے اچک لیں, پھر بھی میں اس سے باز نہیں آ سکتا. میں لشکر اسامہ کو ضرور روانہ کروں گا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر اسامہ کی تیاری کرتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ ہیں وہ حضرت اسامہ کو روانگی کے لیے نکلتے ہیں, انہیں روانہ کرتے ہیں روم کے علاقے کی طرف, انہیں روانہ کیا جاتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ بھی نکلتے ہیں. حضرت اسامہ کو سواری پہ سوار کر دیتے ہیں, آپ خود پیدل چلتے ہیں اور عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھوڑے کی لگام کو سنبھالتے ہیں. حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے ابو بکر صدیق, اے اللہ کے رسول کے خلیفہ, یا تو آپ سوار ہو جائیے یا پھر میں سواری سے اتر جاؤں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نہیں, اے اسامہ تم سوار رہو, میں پیدل چلوں گا. کچھ دیر کے لیے اللہ رب العالمین کے راستے میں میرے پیر گرد و غبار سے پڑ جائیں, میرے پیروں پہ گندگی پڑ جائے, دھول جم جائے, مجھے یہ بات گوارا ہے, لیکن تم سوار رہو. اس طریقے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر اسامہ کو روانہ کر دیتے ہیں. اس طریقے سے صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا کرتے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے دور میں بہت سارے لوگ زکوٰۃ کا انکار کر رہے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ان سے اس وقت تک قتال کروں گا جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رسی بھی دیا کرتے تھے, ہم ان سے اس وقت تک قتال کروں گا یہاں تک کہ وہ اس سے باز آ جائیں. یہ صحابہ کرام کا طریقہ تھا کہ اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیا کرتے تھے, محبت کے تقاضوں کو پورا کیا کرتے تھے. یہ ساری نشانیاں صحابہ کرام کے اندر پائی جاتی تھیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام بھائیوں کو زیادہ سے زیادہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق عمل کرنے والا بنا دے. بارے اللہ اگر ہم سے کوئی غلطی ہوئی تو اللہ رب العالمین اس کو معاف فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم.